आपको अगर किसी तलाक याफ्ता औरत से शादी कर रही है, अल्लाह उसमें आपकी मदद करेगा, क्योंकि आप राइट डिसीजन कर रहे हैं, ठीक फैसला कर रहे हैं। और आजकल के जो लड़के हैं जो मर्द बनने की कोशिश करते हैं दाढ़ी मूछ बना के, लेकिन उनके अंदर जुर्रत नाम की चीज है ही नहीं। वो ये बात खड़े होकर बोलने के काबिल भी नहीं होते कि ये मेरा फैसला है और ये फैसला मैं कुरान और हदीस की रोशनी में बिल्कुल ठीक कर रहा हूँ, और सामने वाला बंदा कोई भी हो आपको मानना पड़ेगा, इज्जत से, एहतराम से। अब एक औरत को आप तलाक देते हैं, तलाक देने के बाद आप औरत को ये चीज जाहिर करवाते हैं एज अ सोसाइटी कि तुम्हारे ऊपर बहुत बड़ा दाग लग चुका है, हालांकि ये हकीकत नहीं है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूँ फातिमा फ़ज़ल और मैं आज एक हमारे माशरे का मसला, जिसको मैं पहले मसला, उसके बाद उसके असरात और फिर आखिर में उसका हल बताऊंगी, ताकि आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको बात समझ में आएगी कि हर एक ज़ाहिर सी बात है, हम लोग बार बार मसलों का जिक्र करते हैं, लेकिन हम अपने बच्चों को या अपनी जनरेशन को सोल्यूशन नहीं दे पाते कि आप इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। हमारे यहाँ एक मसला है तलाक का, बल्कि सारी दुनिया में ही है, लेकिन इसके बारे में एक कॉन्सेप्ट है तलाक को लेके, और वो ये है कि इसका मर्द की ज़ात पर कोई असर नहीं पड़ता। जब एक मर्द एक औरत को तलाक देता है तो मर्द के लिए, मर्द के स्टेटस में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो ऐसे ही है जैसे कभी कुछ हुआ ही नहीं। लेकिन यहाँ औरत के स्टेटस को बहुत बड़ा फ़र्क डाल दिया जाता है कि औरत तलाक याफ्ता है। हालांकि आप उस औरत का कभी जिक्र भी सुनेंगे तो उसके जिक्र में ये वाला तमगा साथ में लगा के बताया जाएगा, ये फलां है, तलाक याफ्ता है। अब तलाक याफ्ता का मतलब ये है कि भाई कहीं ना कहीं कसूर इसी का होगा, कहीं ना कहीं हमारे माशरे में जो मसला है वो औरत की वजह से ही है, या जो शादी टूटी है वो औरत की वजह से ही है। यहाँ पर कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं जिनको औरत भी समझे और जिनको मर्द भी समझे। पहली बात तो ये है कि इस मसले की वजह से माशरे के अंदर एक ऐसा बिगाड़ पैदा होता है जिसमें औरत की तजलील होती है, जिसमें औरत, मैंने कई बार कहा है और मैं रिपीटेडली बोलती हूँ, और जो अक्लमंद लोग हैं वो ये बात समझ भी सकते हैं कि औरत की बात मैं बार बार क्यों करती हूँ, कि आप जब तक अपने माशरे की औरत को इज्जत, शऊर, तालीम नहीं देंगे ना, आपकी नस्लों में ये चीज़ नहीं आएगी। अगर आपको ये लगता है ना कि आपने एक औरत को तलाक दे दी, आपने उसकी ज़िंदगी ख़राब कर दी या आपने उसको बर्बाद कर दिया, तो इससे कोई फ़ायदा पहुँचेगा? कोई फ़ायदा नहीं पहुँचेगा। मर्द कभी भी बेहतर हालत में नहीं होंगे, आपके माशरे की हालत कभी भी बेहतर नहीं होगी, और आपकी आने वाली नस्लों के अंदर कभी भी दीन इस्लाम नहीं आएगा। अब एक औरत को आप तलाक देते हैं, तलाक देने के बाद आप औरत को ये चीज़ जाहिर करवाते हैं एज अ सोसाइटी कि तुम्हारे ऊपर बहुत बड़ा दाग लग चुका है, हालांकि यह हकीकत नहीं है। तलाक कोई ऐब नहीं है, तलाक कोई गलती नहीं है, कोई ऐसी सजा याफ्ता चीज़ नहीं है कि जिसके ऊपर एक औरत को सारी ज़िंदगी उसी के ऊपर रख के जज किया जाए। अब कोई नया रिश्ता आएगा, कोई नया बंदा उससे शादी करना चाहेगा, पहली बात तो ये कि अगर कोई बैचलर शादी करना चाहेगा तो वो डाउट करेगा कि तुम्हें तलाक क्यों हुई। अगर कोई मैरिड शादी करेगा तो उसके जहन में यही सवाल होगा कि तुम्हें तलाक क्यों हुई, तुमने तलाक क्यों ली। तलाक दोनों की तरफ से होती है, और तलाक को ऐसे समझें कि मैं पहली बार कोई एक बहुत हसीन खूबसूरत लिबास लेकर आई, वो लिबास मैंने पहना, लेकिन वो मेरे बदन पर सूट नहीं किया, वो तंग हो गया, वो खुला हो गया, वो चुभने लग गया, वो तकलीफ देने लग गया, वो फट गया। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा? वो लिबास में उतार कर किसी दूसरे तीसरे को दे दूंगी। क्यों? क्योंकि वो मुझ पे नहीं जचा। अब हो सकता है कि मेरे सामने वाले शख्स के ऊपर वो लिबास बहुत प्यारा लगे, इट डजंट मीन कि मेरे अंदर खराबी थी या उस लिबास के अंदर खराबी है। इसका मतलब ये है कि वो लिबास और मैं एक दूसरे के लिए नहीं बने। सिंपल। अब आप किसी औरत को तलाक देते हैं, और ये सोसाइटी का एक हिस्सा है, होता है कि दो मिजाज मिलते हैं। अब एक मिजाज दूसरे मिजाज को या तो अट्रैक्ट करता है या डिस्ट्रैक्ट करता है। अगर अट्रैक्ट कर जाए तो माशाल्लाह बेहतरीन, वो शादी बेहतरीन चलती है।
اگر ڈسٹریکٹ کر جائے، ویسے تو چھوٹی موٹی باتیں تو ہر جگہ پہ ہوتی رہتی ہیں، ان کے اوپر طلاق نہیں لینی چاہیے، نہیں کرنی چاہیے، میں ایگزیجریٹ سچویشن میں بات کر رہی ہوں کہ جب حالات اتنے برے ہو جائیں کہ طلاق لینی ہی پڑ جائے تو، کیونکہ آخری سولوشن تو وہی ہے، تو اس میں عورت کو یہ چیز فیل نہ کروائیں کہ یہ اس کا کوئی قصور یا گناہ ہے۔ پھر جو ہمارے معاشرے کے مرد ہیں، اب یہاں پہ میں مرد کی ڈیفینیشن بھی کرتی چلوں کیونکہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ دیکھیں، اگر آپ ایز اے جینڈر میل پیدا ہو گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مرد ہیں۔ مرد کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ مرد کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جو حاکمیت کا ایک آنر دیا نا، ایک تمغہ دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے پاس رائٹ ڈیسیژنز کی پاور ہونی چاہیے، صحیح کو صحیح کہنے کا تمہارے اندر زور، تمہارے اندر اتنی جرت ہونی چاہیے، تمہارے اندر غلط کو غلط کہنے کی جرت ہونی چاہیے۔ آج کل کے بچے نہیں، لڑکے، بچہ ہوتا ہے 14-15 سال سے چھوٹا، اس کو ہم بچہ کہتے ہیں، اس سے اوپر لڑکا جو ہے نا وہ مرد کی کیٹیگری میں آتا ہے۔ اور آج کل کے جو لڑکے ہیں جو مرد بننے کی کوشش کرتے ہیں داڑھی مونچھ بنا کے، لیکن ان کے اندر جرت نام کی چیز ہے ہی نہیں، وہ یہ بات کھڑے ہو کر بولنے کے قابل بھی نہیں ہوتے کہ یہ میرا فیصلہ ہے اور یہ فیصلہ میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں بالکل ٹھیک کر رہا ہوں، اور سامنے والا بندہ کوئی بھی ہو آپ کو ماننا پڑے گا، عزت سے، احترام سے۔ لیکن ماما سے ڈر لگتا ہے، بابا سے ڈر لگتا ہے، سوسائٹی سے ڈر لگتا ہے، لوگ کیا کہیں گے۔ تو آپ کہاں کے مسلمان ہو، کہاں کے مرد ہو، کہاں کا آپ کے اندر جرت ہے؟ آپ کو کیا لگے کہ حضرت عمر کون ہے، آپ کو کیا لگے حضرت علی کون ہے، آپ کو کیا لگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کون ہے؟ مرد کی ایک پہچان ہوتی ہے، لیکن وہ آج کل کے جو بچے ہیں ان کو ہم مرد کی کیٹیگری میں نہیں لے سکتے، آج کل کے بچوں کو ہم لڑکوں کو مرد نہیں کہہ سکتے۔ اب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے شادی کی، پہلی چیز عمر میں بڑی تھی، تو آپ کبھی یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جو عمر میں بڑی ہے وہ بری ہوگی، جو عمر میں بڑی ہے اس میں کوئی قصور ہوگا۔ اب دوسری چیز ہے کہ طلاق یافتہ، حضرت خدیجہ ایک شوہر سے طلاق یافتہ تھی، انہوں نے نبی علیہ السلام سے شادی کی، تو کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑا سٹیٹس کسی بھی مرد کا ہے اس دنیا میں؟ کوئی بھی لڑکا، کوئی بھی مرد یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اتنا حسین ہوں، میں اتنا، مطلب آج کل لڑکوں کو ویسے بھی زیادہ حسن پہ فوکس ہے، اندر سے کچھ ہو یا نہ ہو بس حسن ہونا چاہیے۔ کیا مرد کو یہ، کسی بھی مرد کو یہ بات زیب دیتی ہے کہ کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بیٹر اپنے آپ کو سمجھے؟ جب نبی علیہ السلام نے کہہ دیا کہ تم عورت میں دینداری دیکھو، نیکی شرافت دیکھو، تو پھر اس کے بعد آپ کون ہوتے ہیں معاشرے کے سو کالڈ مرد کہ آپ اٹھ کر یہ کہیں کہ تم طلاق یافتہ ہو، مجھے تو کنواری چاہیے، یا پھر تمہارے اوپر ایک داغ لگا ہوا ہے؟ تو یہ سولوشن نہیں ہوگا، ہمارا معاشرہ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ مردوں کو گھر سے باہر جتنے بھی بڑے ڈیسیجنز لینے پڑتے ہیں سوسائٹی بیسڈ، آپ شادی کس سے کریں گے کیسے، کیونکہ سوسائٹی کپل سے ہی بنتی ہے نا، تو جوڑوں سے، تو جوڑے بنانے کے لیے مردوں کو ہی آگے آنا پڑتا ہے، فیصلے لینے پڑتے ہیں۔ آپ جب تک اپنے اندر وہ گٹس پیدا نہیں کریں گے، وہ جرت پیدا نہیں کریں گے، تب تک معاشرے میں بگاڑ ہی رہے گا۔ اس کا سولوشن ہی یہ ہے، مرد اپنے آپ کو صحیح والا مرد کنسیڈر کر کے ڈیسیجنز لیں۔ آپ کو اگر کسی طلاق یافتہ عورت سے شادی کر رہی ہے، اللہ اس میں آپ کی مدد کرے گا، کیونکہ آپ رائٹ ڈیسیجن کر رہے ہیں، ٹھیک فیصلہ کر رہے ہیں۔ اور اگر آپ کو کسی سے شادی نہیں بھی کرنی ہے تو تب بھی اس کی عزت کرنی ہے کہ یہ کوئی عیب والی چیز نہیں ہے۔ پھر یہاں پر ایک عورتوں کے اندر مسئلہ ہے، اور وہ یہ کہ عورتیں طلاق کے بعد اپنے آپ کو یہ چیز سمجھا دیتی ہیں کہ مجھ میں بہت بڑا عیب آ چکا ہے، چونکہ میں اب طلاق یافتہ ہوں، اس وجہ سے بہت بڑا مسئلہ ہو گیا یہ، تو وہ اپنی عزت میں کمی لے آتی۔ طلاق ایک نارمل فیکٹ ہے زندگی کا، جیسے باقی ساری چیزیں ہیں، اور اس میں اپنے آپ کو گرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اٹس ویری سمپل، جو کہ میں نے شروع میں کہا کہ اگر ایسا کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے تو دراصل آپ کے لیے کوئی اور لباس ہے، آپ کا لباس کسی اور کے لیے ہے۔ اس بات کو اگر انسان سمجھ جائیں تو میرے خیال سے لڑکیوں کی زندگیاں بھی آسان ہو جائیں اور ہمارے معاشرے میں مرد بھی پیدا ہونے شروع ہو جائیں۔